میں ہوں عبدالرشید شکور بی بی سی اردو سروس سے. میں ہوں سنندن لیلے ہندوستان سے. کیسے ہیں لیلے صاحب؟ ٹھیک ہیں. تو بہت اچھا لگا آپ کو مل کے. پاک بھارت کرکٹ پھر پترکاروں کو صحافیوں کو ایک بار پھر جو ہے وہ ملا رہی ہے. پاکستان اور بھارت میں نہ صحیح, نیوٹرل وینیوز پہ, دوسرے گراؤنڈز پہ, لیکن بہرحال ایک پاکستان کرکٹ کا جو ایک مزہ ہے, ایک جو چارم اٹریکشن ہے, وہ ہم لوگوں کو پھر یہاں لے آئی ہے. ریگستان میں ہریالی میں اس کو بولوں گا, کرکٹ کی ہریالی چھائی ہوئی ہے, ورنہ ملنے نہیں ملتا. نہ آپ ہندوستان آ رہے ہو نہ ہم پاکستان آ پا رہے, لیکن آج یہ اچھی بات ہو رہی ہے کہ ایشیا کپ کی وجہ سے ہم دونوں دبئی میں ہیں اور ہندوستان پاکستان کا پھر سے میچ ہونے والا ہے. بھائی صاحب یہ دھیان میں رکھیے, کرکٹ ایک طرف ہے, ہندوستان پاکستان کرکٹ میچ ایک طرف ہے. اچھا لیلے صاحب, شروع میں آپ نے کہا کہ جو پاکستان میں آپ نہیں آ سکتے, بھارت میں ہم نہیں جا سکتے, تو یہ کرکٹ پہ ہی کیوں مار پڑ رہی ہے, کرکٹ ہی کیوں لپیٹ میں آتی ہے؟ دوسرے بھی تو کھیل ہیں, دوسری چیزیں بھی ہیں, لیکن جب بھی پاک بھارت تعلقات خراب ہونے لگتے ہیں, کچھ بات ہوتی ہے, تو ہم جو کرکٹ والے ہیں وہی اس کو برداشت کر رہے ہوتے ہیں. کیونکہ کرکٹ ایک ایسا کھیل ہے کہ جس میں جنون جو ہے نا وہ باقی کھیلوں میں, میں یہ نہیں کہتا کہ باقی کھیل اچھے نہیں ہیں, بڑھیا ہے. ہاکی کا ایک اچھا مقابلہ ہوتا ہے ہندوستان پاکستان میں, لیکن انڈیا پاکستان میں ہمیشہ ایک ہی ادھارن دیتا ہوں, بھائی اور جورو کا بھائی فرق ہوتا ہے. تو وہ باقی کھیل اور کرکٹ اس میں فرق ہوتا ہے, اس لیے جو کرکٹ کی بات ہے وہ الگ ہے. اس لیے یہ کرکٹ ڈپلومسی کی طرف دیکھنا چاہیے, جیسے ڈنر ڈپلومسی ہوتی ہے ویسے آگے جا کے کرکٹ ایز اے ڈپلومسی بھی دیکھنی چاہیے, اور جلد ہی وہ ہوگا ایسی مجھے آشا ہے. نہیں آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو امید ہے کہ یہ چیز ہوگی, لیکن پاس میں بھی ہم نے دیکھا کہ کئی مرتبہ جو ہے کرکٹ ڈپلومیسی سے کام لیا گیا اور کرکٹ جو ہے وہ ریلیشن شپ جو ہے وہ ہوئی, سیریز ہوئی, لیکن اب وہ کرکٹ ڈپلومیسی بھی کام نہیں آ رہی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب جیسے عمران خان پرائم منسٹر بنے ہیں, وہ خود جو ہے لیجنڈ کرکٹر ہیں, تو یہ چیز کا کام آئے گی کیا؟ انڈین گورنمنٹ جو ہے وہ کنوینس ہوگی کہ پاکستان سے بائی لیٹرل سیریز بھی اب کھیلی جائے؟ ایک آشا کی کرن ضرور ہے, کیونکہ خان صاحب جو ہے, عمران خان صاحب جو ہے, وہ نہ کہ صرف پرائم منسٹر ہیں لیکن عمدہ کھلاڑی بھی ہے, اور ایک کھلاڑی ہی یہ کر سکتا ہے. اور ان کو بھی پتا ہے, ہمیں بھی پتا ہے کہ ہندوستان پاکستان کے تعلقات اگر اچھے ہو جائے تو فائدہ دونوں ملکوں کا ہے. تو کرکٹ کی وجہ سے اگر یہ ٹھیک ہو پائے تو اس سے اچھی بات نہیں ہوگی, لیکن اس کا پہلا لیگ اسٹمپ میں بولوں گا یہ ایشیا کپ ہو رہا ہے کہ پہلا لیگ اسٹمپ ہم مارک کر رہے ہیں, ہندوستان پاکستان پھر سے کھیلنے والے ہیں. میں آپ کو بولتا ہوں, آپ کسی کو مت بتائیے گا, اگر ہندوستان پاکستان فائنل میں آ گئے تو ایشیا کپ میں تین بار کھیلنے والے ہیں, اور یہی ایک بہت بڑی اٹریکشن ہے اس ایشیا کپ کی. اب ذرا ٹیموں کو بھی ہم دیکھ رہے ہیں, کس طرح آپ دیکھتے ہیں دونوں ٹیمیں؟ انگلینڈ کی دورہ آپ لوگوں نے کیا, ابھی ون ڈے سیریز بھی ہارے, ٹیسٹ سیریز جو کہ کم از کم جیتنی نہیں تو برابر تو ضرور کرنی چاہیے تھی, وہاں بھی ہارے, اب یہاں پہ, اور اتنی گرمی, اتنا گرم موسم, کہاں گرم, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو کرکٹ کی ٹھنڈا ہے شکور بھائی, یہ ٹھنڈا ہے, میدان میں اتریں تو آپ کو پتا چلے گا. تو کھلاڑی جب میدان میں اتریں گے تو آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان انڈیا کرکٹ کی جو گرمی ہے, جو حدت ہے, وہ اس موسم کو قابو کر لے گی, وہ سب بھول جائیں گے سب موسم کو. میں تو بولتا ہوں انگلینڈ میں 20 ڈگری میں ہم کھیل رہے تھے, یا زیادہ نہیں, ڈبل اپ ہوا ہے, 40-42 ہے, اور اوپر سے ہندوستان پاکستان میچ, تو دبئی کی ہوا اور گرم ہونے والی ہے. لیکن میں تو کہوں گا کہ جیسے میں نے سرفراز جو آپ کے کپتان ہیں ان کو میں نے پوچھا کہ بھائی یہ جنون آپ کو موٹیویٹ کرتا ہے کیا بیسٹ پرفارم, یہ سچ بات ہے, کیونکہ ہندوستان پاکستان کا جب میچ ہوتا ہے تو دونوں ٹیموں کے کھلاڑی اس کی طرف مین آف دی میچ کی طرف سے نہیں دیکھتے, آپ ہیرو بن سکتے ہو, نیشنل ہیرو, کیونکہ اگر آپ نے اچھا کھیل کر دکھایا تو آپ کو جو رسپیکٹ ملے گی وہ الگ ہوتی ہے, اور اس کے کارن دونوں ٹیموں کے کھلاڑی بڑھیا پرفارمنس کے لیے جی جان لگا دیں گے. اس لیے گرمی کتنی بھی ہو, وارم اپ تو ہو جائے گا ہانگ کانگ کی میچ کی طرف سے, لیکن سچ مچ کا مزہ آئے گا ہندوستان پاکستان میچ میں. اچھا یہ بتائیں کہ یو اے ای جو ہے کافی عرصے کے بعد انڈیا پاکستان میچ کو ہوسٹ کرے گا, 2006 میں یہاں ابوظہبی میں دو میچز ہوئے تھے, 12 سال کے بعد انڈیا کی ٹیم یہاں آئی ہے, تو یہاں تو جوش و خروش ہے, کیونکہ یہاں پہ ایشیائی جو باشندے رہتے ہیں, انڈیا پاکستان بنگلہ دیش سری لنکا کے, یہ لوگ ہیں, ان کا ہوا ہے. انڈیا میں اس وقت کیا ماحول ہے اس کرکٹ کے بارے میں, کیا لوگ سوچ رہے ہیں, میڈیا کی ہائپ جو ہے وہ کہاں تک پہنچی ہوئی ہے, کچھ اس کے بارے میں تھوڑا سا ہو رہی ہے ہائپ, تھوڑی تھوڑی ہو رہی ہے, کیونکہ
بہت دنوں کے بعد ون ڈے کرکٹ ہونے والا ہے, کیونکہ انگلینڈ کا کرکٹ ہو چکا تھا ڈیڑھ مہینے پہلے, اور اس کے بعد یہ میچ ہو رہا ہے, اور کوئی کچھ بھی کہے, انٹرسٹ ہو نہ ہو, کرکٹ زیادہ ہو نہ ہو, جب ہندوستان پاکستان مقابلہ ہوتا ہے تو اپنے آپ لوگوں کے جو پیر ہے, یہ جو ہمارے سامنے ابھی خالی نظر آ رہا ہے, سب روڈز خالی نظر آ رہے ہیں, یہ آج آ رہے ہیں, کل یہ بھرے ہوئے ہوں گے, کل جو درشک ہمارے پاکستان میں ہے, ہندوستان میں ہے, وہ ٹی وی میں چپک جائیں گے. تو یہی بات ہوتی ہے, ایک پاور اٹریکشن ہے یہ کھیل کا, تو بڑھیا مزہ آئے گا. لیکن شکور بھائی, یہ جو بات ہوتی ہے کہ پاکستان بولرز ورسز انڈین بیٹرز, کیا آپ یہ سوچتے ہو کہ ایسا ہوتا ہے؟ دیکھیں, انڈیا کی بیٹنگ کے بارے میں تو ہمیشہ سے لوگ یہی بات کرتے ہیں کہ ون آف دا بیسٹ بیٹنگ لائن ان دا ورلڈ. حالانکہ ابھی انگلینڈ میں وراٹ کوہلی آؤٹ ہوئے تو وہ پھر کولیپس, ریت کی دیوار کی طرح جو ہے وہ ڈھہ گئی, لیکن پھر بھی جو ہے آن پیپر جو ہے آپ کی جو بیٹنگ ہے, شکھر دھون ہے, روہت شرما ہے, آپ کے دوسرے جو بیٹس مین ہیں وہ بہت زبردست بیٹس مین ہیں. اب جو اس وقت پاکستان کی جو بالنگ لائن ہے نا, وہ بہت تگڑی ہے, بہت زبردست, اور وہ ہے ینگ سارے, حسن علی, محمد عامر, شاداب خان, آپ کا عثمان شنواری, شاہین آفریدی جن کو وہ لے کر آئے ہیں جو لاہور کلندر سے کھیلے اور بہت زبردست بالنگ کی انہوں نے پی ایس ایل میں, تو یہ جو بالنگ ہے نا وہ بہت زبردست ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ ٹاکرا جس کو کہتے ہیں, وہ تو پھر جو ہے بیٹ بال کا جب آتا ہے تو پھر ایک طرف اگر دنیا کی بہترین بیٹنگ لائن ہے تو پھر بالرز بھی جو ہے وہ ادھر پاکستان کے وہ بھی بہت زبردست بالر, اور ایکسپیرینس بھی ہے یہاں کھیلنے کا ایکسپیرینس بھی ہے. اور اب اس وقت جو مکی آتھر کے آنے کے بعد جو ہے مائنڈ سیٹ جو ہے وہ چینج ہوا ہے, انہوں نے سب سے زیادہ جو توجہ دی ہے وہ دی ہے فٹنس پہ. جب تک آپ فٹ نہیں ہوں گے, اب آپ کاکول میں ہماری جو ملٹری اکیڈمی ہے وہاں پہ وہ جو آرمی کے جو انسٹرکٹر ہیں وہ ان کو انہوں نے ٹرین کیا, ان کی فزیکل فٹنس پہ کام کیا ہے, تو وہ ظاہر سی بات ہے کہ اس کے اندر کوئی روح رعایت تو وہ کرتے نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ صبح تک سوتے رہیں اور نہیں, ان کو صبح جلدی اٹھا کے انہوں نے میدان میں دوڑایا بھی ہے, انہوں نے ہر ایکسرسائز ہر جو ہے ڈرل کروائی ہے, تو وہ اس کا جو انعام ہے وہ تو پھر کھلاڑی کو جو ہے وہ فیلڈ میں آ کے پھر ملتا ہے نا, وہ پھر اس کو پتا چلتا ہے کہ ہاں میں نے جو محنت کی ہے اس کا مجھے پھل یہاں مل رہا ہے. یہ تو یہ اس کے کارن مجھے لگتا ہے کہ یہ جو میچ پہلا میچ ہونے والا ہے, لوگ سوچتے ہیں کہ یہ لیگ فیز کا میچ ہے. بھائی میرے, یہ لیگ فیز کا میچ نہیں ہے, یہ ہندوستان پاکستان میچ ہے. سب سے بڑھیا کرکٹ دیکھنے کو ملے گی, اور جیسے فخر زمان نے اننگ کھیلی تھی چیمپئنز ٹرافی میں, تو ہم بھی یہ سوچتے ہیں کہ یہ نئے زمانے کے جو پاکستان کے کھلاڑی ہیں وہ نہ کہ صرف فزیکلی فٹ ہوئے لیکن مینٹلی بھی زبردست تگڑے ہوئے. اور میں اپنی اس بات کا جو اختتام ہے اس کو میں اس بات پہ ختم کروں گا ہماری اس گفتگو کا, کہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے یہ ایشیا کپ جو ہے یہ پاک بھارت کرکٹ کے لیے یہ میلا سجا ہے, اور یہ ایشیا کپ نہیں ہے, میں اس کو کہتا ہوں بیسٹ آف تھری سیریز ہے. تو دیکھتے ہیں اب کیا ہوتا ہے. بالکل.